दौलत के बावस वो अजियतों में ज़िंदगी बसर करते हैं। इरशाद फरमाया, वमन आरदा ज़िक्री, जो मेरे ज़िक्र से एराज़ करे, मेरी याद से मुंह फेर ले, मेरे बताए हुए अहकाम पर अमल करने के बजाय उनसे रूगर्दानी करने का मिजाज पैदा कर ले, फ़इन्ना लहू मईशतन तन्का, हम उसकी मईशत तंग कर देते हैं। उसकी मईशत का पहिया सुस्त रफ्तार हो जाता है और फिर उसकी मईशत तंग हो जाती है। ये किस शख्स का मकसूम है? जो अल्लाह के जिक्र से एराज करे, उसकी ज़िंदगी तल्ख हो जाती है, उसकी ज़िंदगी के सुख छीन लिए जाते हैं, उसकी ज़िंदगी दुखों से भर दी जाती है। कौन? अल्लाह अकबर। जो ये नफरत के जज्बात पैदा होना शुरू हो जाएंगे। ये दलील है कि आपसे कोई ऐसी बात होगी जिससे आपका रब आपसे नाराज़ है, और जब आपका रब आपसे राज़ी होता है तो आपके लिए राहें कुशादा होना शुरू हो जाती हैं, रास्ते खुलना शुरू हो जाते हैं। इसलिए मुश्किलात में अल्लाह ताला की तरफ रजू करें। सूरह नूह के अंदर इरशाद फरमाया, फ़कुल तुस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ़्फ़ारा युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा वयुमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन वयजअल लकुम जन्नातिन वयजअल लकुम अनहारा मा लकुम ला तर्जून लिल्लाहि वक़ारा। फरमाया कि उसके हुजूर इस्तिग़फ़ार करो, वो आसमान से बारिशें नाज़िल करेगा, तुम्हें बेटे भी देगा, तुम्हें माल भी देगा, लहलहाते बाग भी होंगे, चलती नहरें भी होंगी। मईशत का पहिया चल जाएगा अगर तुम अल्लाह से डरने वाले बन जाओगे। तो आज हम कहते हैं ये हो फलां माहिर और फलां शख्स हो तो फिर हमारी मईशत बेहतर हो सकती है। अल्लाह ने कहा इस्तिग़फ़ार करना सीख लो, मैं तुम्हारे लिए रहमतों के दरवाजे खोल दूंगा, रहमतों के दर कुशादा कर दूंगा, पेचीदगियां खत्म हो जाएंगी, मुश्किलें आसान होने लगेंगी अगर तुम अल्लाह से डरना सीख जो, उसके हुजूर इस्तिग़फ़ार करना सीख जो। और अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो तुम्हारे ऊपर नीचे से अज़ाब नाज़िल होगा। वह हुवल क़ादिर, वो इस बात पे कादिर है, अन यबअसा अलैकुम अज़ाबन, कि वो तुम्हारे ऊपर अज़ाब नाज़िल करे, तुम्हारे पर से, तुम्हारे नीचे से। अल्लाह अकबर। ऊपर का अज़ाब क्या है कि आसमान से पत्थर बरसे, नीचे का अज़ाब क्या है? ज़लज़ले आए, या फिर ज़मीन फसल देना छोड़ दे, ज़मीन बंजर हो जाए, ये नीचे का अज़ाब है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं ऊपर का अज़ाब ये है तुम्हारे हुक्मरान नाअहल हों, और नीचे का अज़ाब यह है तुम्हारी औलादे नाफरमान हो जाए। ये ऊपर और नीचे का अज़ाब है जिसमें तुम्हें मुब्तला कर दिया जाता है। ये कब होता है? जब तुम अल्लाह के हुक्मों के नाफरमान हो जाओ। जब कोई कौम, उनके चंद लोग अल्लाह के नाफरमान हो जाते हैं तो फिर उन चंद लोगों को इनफरादी अज़ियतों में और मुश्किलात और पेचीदगियों में मुब्तला किया जाता है। लेकिन जब कोई कौम मिन हैसुल मजमू अल्लाह के हुक्मों को तोड़ती है और उसके अहकाम से रूगर्दानी करती है तो फिर पूरी कौम को मुशक्क़तों में, अज़ियतों में, तकलीफ़ों में मुब्तला किया जाता है। उसका इलाज क्या बताया? इस्तिग़फ़ार। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जो अपनी कौम से कहा तुम्हें माल भी मिलेगा, तुम्हें दौलत भी मिलेगी, तुम्हें बेटे भी मिलेंगे, सरसब्ज़ जो है वो बागात भी नसीब होंगे, उनकी शाखें फलों से लदी हुई होंगी, चलती हुई नहरें और बरसती हुई बारिश, सावन के निचड़ते हुए बादल और माहौल की खुनकी और खूबसूरतियाँ और जमाल और लहलहाते हुए सब्ज़े और बरसती हुई बारिशें, और तुम्हारे ऊपर हर तरह की इनायात बरसेंगी अगर तुम अल्लाह से डरना सीख जाओगे और अल्लाह के हुजूर इस्तिग़फ़ार करना सीख जाओगे। तुम्हें खुशहाल और खूबसूरत ज़िंदगी अता कर दी जाएगी। अल्लाह अकबर। लेकिन अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो तुम्हारी मईशत तंग कर दी जाएगी। व नहशुरुहु यौमल क़यामति आमा, और हम क़यामत के दिन अंधा उठाएंगे। ये उस शख्स की कहानी है जिसने अल्लाह के जिक्र से एराज़ किया तो दुनिया के ऊपर उसकी ज़िंदगी तलखियों से भर दी गई। मैं तो अंखियारा था, मुझे तो खूबसूरत आंखों से माला माल किया गया था, और आज ये आंखें बेनूर कैसे हो गई? तो अल्लाह ताला फरमाएगा ये बेनूरी तुम दुनिया से लेकर आए, तुम वहाँ से अपनी आंखों के उजाले खो आए हो, तुम्हें रोशनी दी थी, हमारी आयतें आई थी, तुमने हमारी आयतों को भुला दिया था, आज हम तुझे नज़रअंदाज कर रहे हैं। तो वो नाबीना उठाया जाएगा क़यामत के दिन, और ये वो शख्स है जो दुनिया में आज नाबीना रहा, आज उसने अपनी ज़िंदगी के मकसद को ना समझा। कुरान मजीद में दूसरे मुकाम पे इरशाद फरमाया
من کان فی ہذہ اعمی فہو فی الآخرۃ اعمی واضل سبیلا، جو اس دنیا میں اندھا رہا کل قیامت کے دن بھی وہ نابینا اٹھایا جائے گا۔ دنیا میں اندھا رہنے سے کیا مراد ہے؟ اس نے اپنے مقصد زندگی کو ہی نہ سمجھا۔ 60 سال کی، 70 سال کی، 50 سال کی زندگی عطا کی گئی تھی۔ یہ زندگی کیوں عطا کی گئی ہے؟ وہ منصوبہ بندی اس دنیا کی زندگی کے لیے تو کرتا رہا، سویر سے شام تک، شام سے سویر تک لگا رہا جی میں اپنا مستقبل ٹھیک کر رہا ہوں۔ 18 19 20 سال تک اس نے پڑھا، دن رات محنت کی، پھر اس کے بعد ڈپلومے کیے، اس کے بعد اس نے محنت کی، ہنر سیکھا، پھر کاروبار میں آیا، دن رات ایک کر دیا، خوشیاں چھوڑی، شادیاں چھوڑی، دوست چھوڑے کہ بس میں اپنا مستقبل بنانا ہے۔ 30 سال کی زندگی میں جا کے اس کا مستقبل سیدھا ہوا۔ 45 سال کی زندگی میں بیماریوں نے حملے کر دیے، 50 سال کی زندگی میں انتقال کر گیا۔ 15 سال کا مستقبل تھا اس کا، جس کے لیے اس نے جو ہے وہ 35 سال 40 سال صرف کی ہے۔ یہ تھا اس کا ٹوٹل مستقبل۔ کسی کا 20 سال کا مستقبل ہوگا، کسی کا 30 سال کا ہوگا، لیکن وہ مستقبل کو بھول گیا جس کا ایک دن 50,000 سال کا ہے۔ 50 سال کا نہیں، 50 سال کا نہیں، قرآن بتاتا ہے 50,000 سال کا ایک دن، پھر نہ ختم ہونے والی زندگی۔ میاں صرف اس زندگی کو مقصود تو وہ سمجھے جس کا آخرت کا عقیدہ نہیں ہے، جو یہ یقین رکھتا ہے اللہ رسول پر، اس کو جو ہے وہ کامل یقین ہے، اور قرآن مجید پر اور حدیث طیبہ کے بتائے ہوئے ضابطے اس کو مستحضر ہیں، اور وہ جانتا ہے کہ آخرت ہے، ہم اعمال کی جواب دہی کے پابند ہوں گے۔ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، بوائی کا موسم ہے، آخرت کٹائی کا موسم ہے، تو وہ کیسے آخرت سے غافل رہ سکتا ہے؟ تو اگر وہ اس دنیا کی زندگی کو سمجھا اور نابینا رہا تو کل قیامت کے دن بھی نابینا اٹھایا جائے گا۔ وَأَضَلُّ سَبِيلًا، یہ بھٹکا ہوا شخص ہے جس کو مقصد زندگی سے ہی آگے ہی نہیں ہے۔ ہمیں پیدا کیوں کیا گیا؟ ہم آئے کیوں؟ تو میاں ہم اس دنیا پر آئے ہیں تو ہمارے رہنے کا، آنے کا کوئی مقصد تھا، مدعا تھا۔ اس مدعا کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں دن رات کوشاں رہنا چاہیے، استغفار کریں، تقوی کے خوگر ہو جائیں، شکر کرنے کی عادت ڈالیں۔ جو شکر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ عطا فرماتا ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اس طرح دوسروں کی پریشانیاں دور کریں، اللہ آپ کی پریشانیاں دور کرے گا۔ بانٹنے کا مزاج پیدا کریں، آپ کے پاس جو بھی ہے بانٹ دیں، علم ہے تو بانٹیں، خوشیاں ہیں تو بانٹیں، آپ کے پاس دولت ہے تو لوگوں کے دکھ اس دولت سے دور کرنے کی کوشش کریں۔ جب آپ بانٹنا شروع کر دیں گے تو آپ کا رب آپ کو عطا کرنا شروع کر دیں گے۔ جو آپ نے دیا ہے، جو بانٹا ہے، وہ بھی آپ کا نہیں تھا، وہ بھی تمہارے رب نے تمہیں دیا تھا، لیکن اس کے بدلے میں جو عطا کرے گا، اللہ اکبر۔ کسی نے کہا کتنا دینا چاہیے؟ تو کہا اگر تم گن گن کے دیتے ہو تو پھر ایسے ملے گا، اگر بے حساب دیتے ہو تو وہ بھی بے حساب عطا کرے گا۔ وہ کسی زمانے کے اندر کنووں سے زمینوں کو سیراب کیا کرتے تھے، کنویں سے پانی نکال کر کے سیرابی ہوتی تھی۔ بعد میں یہ ٹیوب ویل آ گئے تو پھر جو ہے وہ کنویں ایک عرصہ لوگوں نے بند نہیں کیے کہ ان کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ تو میرے بزرگ فرمایا کرتے تھے کہ کنویں جا کے دیکھو، ان کا پانی بہت نیچے چلا گیا اور بہت گدلا ہو گیا۔ ان کا پانی تو شفاف تھا اور وافر اور فراواں تھا، اب گدلا ہو گیا اور بہت نیچے چلا گیا۔ تو فرمایا کرتے تھے کہ جب یہ کنویں اپنا فیض باہر دیتے تھے، نیچے سے چشمے پھوٹتے تھے، سوتے پھوٹتے تھے، اور اللہ ان کو عطا کرتا تھا۔ جب انہوں نے باہر دینا چھوڑ دیا تو اللہ نے بھی ان کو عطا کرنا چھوڑ دیا۔ اس لیے تم اگر دیتے رہو گے تو سوتے پھوٹتے رہیں گے، کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اس لیے اللہ کی راہ میں بانٹنے کا مزاج پیدا کرو جو آپ کے پاس ہے۔ اللہ اکبر۔ میرے حضور نے تو فرمایا کہ تم راستے سے گزرتے ہوئے کوئی چیز جو راستے میں رکاوٹ بن رہی ہو، اس کو راستے سے ہٹا دو تو یہ بھی صدقہ ہے، اور کچھ نہیں کر سکتے۔ لا تحتقرن من المعروف ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق، کسی کو ہنس کے مل پڑو، کسی کو مسکرا کے کسی سے بات کر لو تو فرمایا یہ بھی تمہارا صدقہ لکھا جائے گا۔ یہ نیکی بھی چھوٹی نہ سمجھنا، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے۔
تو جو آپ کے پاس ہے وہ بانٹو، تو انشاءاللہ آپ کو اللہ اور عطا کرے گا، اور زندگی کے اندر ایک تمانیت کا نور اور ایک اجالا پیدا ہوگا۔ اللہ جل شانہ ہم سب کو خوشگوار اور خوبصورت زندگی کا نور عطا فرمائے۔ سنتوں سے قبل صرف 2 منٹ آپ کے لوں گا، اور آپ اگر اپنی جگہوں پہ بیٹھ جائیں گے تو میں شکر گزار ہوں گا۔ یہ بھی آپ کا 2 منٹ دینا، یہ آپ کا جو ہے وہ بڑا پن ہوگا، اور وہ یہ کہ اوپر مائیں بہنیں بیٹیاں بھی سن رہی ہیں، آپ بھی، اور جو ہے وہ اس ذریعے سے یہ آواز آگے بھی پہنچے گی۔ جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے کہ ادارۃ المصطفیٰ انشاءاللہ بڑی تیزی کے ساتھ تعمیر کے مراحل طے کرتے ہوئے تکمیل کی منزل تک اس کی یہ بلڈنگ پہنچ گئی، اور اس کی جو دیگر تعمیراتی کام ہمارے ذمے ہیں۔ ہماری آرزو اور خواہش یہ ہے کہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو 2019